السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل کا سبق دہراتا ہوں، پھر اس کے بعد آگے کا سبق بورڈ پہ پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. اب آگے کا سبق ورڈ پہ دیکھو. كيف كيف يا ساكن سے پہلے زبر ہے اس لیے یا ہے نہیں، تا کو کاف سے ملائیں گے تک رومے واو میں درون تک فرون كيف تک فرون بی کو ڈائریکٹ لام سے ملائیں گے، کیوں؟ اس لیے کہ لام مشدد ہے، تو لام کو دو مرتبہ پڑھیں گے، یہ دونوں کو نہیں پڑھیں گے. باللہ كيف تكفرون بالله، یہ جملہ آ چکا ہے كنتم والا. وكنتم نون ساکن کے بعد تا ہے اس لیے اکفا ہوگا. امواتا آپ کو میم سے ملائیں گے واو میں بتا ام واتا، یہ اکفا ہوگا اس لیے کہ یہاں پہ فا ہے. ام واتا فأحياكم ف کو ہاں سے ملاؤ اح اور یا میں علی بدا یا فأحياكم وكنتم امواتا فأحياكم. یہاں پہ ہمیں وقف کرنا ہے ابھی. سو کو مین سے ملا کر تشدید کے ساتھ سم میم میں یا مدا یومی اور تا کے اوپر پیش ہے تو تو یومی تو کم یومی تو کم پھر واپس سم، یہ میم مشدد اس سے گننا ہوگا. ثم یو کو ہاتھ سے ملاؤ یح اور یا میں یا مدا یح یح یکم ثم یحییکم ثم یمیتکم ثم یحییکم پھر ثم ثم میں گننا ہوگا. ثم إليه إليه ثم إليه ثم يميتكم ثم يحييكم يح في اليمين يا مدة يحييكم ثم إليه. ابھی ایک جملہ باقی ہے، وہ میں بعد میں بتاتا ہوں، ابھی اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ کہاں رکنا ہے. کیف تکفرون باللہ وکنتم، یہاں پہ وقف کریں گے اور وکنتم سے واپس لوٹائیں گے. وکنتم امواتا فأحیاکم ابو حاسے فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم، یہاں وقف کریں گے اور یہاں سے واپس لوٹائیں گے. ثم يحييكم ثم إليه
तोर, तो को राम से मिलेंगे, तोर जिम के मध्य पर और आईन में वाम मध्य, तुर जाऊन, लेकिन वक्त करेंगे तो शाकिल हो जाएगा। ثم يحييكم ثم إليه ترجعون। अब एक मरतबा मैं पूरा सबक दोहराता हूँ, उसको ध्यान से सुनो। كيف تكفرون بالله وكنتم, यहाँ पे वक्फ करेंगे और यहाँ इक्फा होगा, وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم, وقف, ثم يحييكم ثم إليه ترجعون। بس یہاں تک یہ ہمارا سبق ہے, اس کو برابر مشق کرنا اور دھیان سے اس کو سننا اور سمجھ کر پھر اس کو یاد کرنا। السلام علیکم ورحمۃ اللہ و